عوام کو کوئی دلچسپی نہیں کہ نواز شریف کو کیوں نکالا، عوام اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں۔ عوام بے روزگاری اور دہشت گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ وہ ممبر سازی کیمپ میں پہنچے جہاں وہ کارکنوں سے خطاب کر رہے تھے۔ عوام کو غرض نہیں ہے کہ نواز کو کیوں نکالا، عوام اپنا مسائل کا حل چاہتے ہیں، عوام بے روزگاری کا خاتمہ چاہتے ہیں، عوام غربت کا خاتمہ چاہتے ہیں، عوام دہشت گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو عوام کے مسائل کا حل جانتے ہیں۔ ہم 2018 کے الیکشن میں کامیاب ہو گئے۔